بسم اللہ الرحمن الرحیم ایم جی ایم نیوز پر خوش آمدید۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے پی ایس ایل کا فائنل دیکھنے کے لیے کراچی نہ جانے کا فیصلہ کیا۔ عمران خان بنیگالا میں ہی پاکستان سپر لیگ کا فائنل دیکھیں گے۔ وعدہ رہے کہ پی سی بی کے چیئرمین نجم سیٹھی نے عمران خان کو کراچی آنے کی دعوت دی تھی اور نجی ٹی وی پروگرام میں کہا تھا کہ اگر عمران خان میچ دیکھنے کے لیے کراچی آئے تو ان کی گاڑی کا دروازہ خود کھولوں گا۔ ترجمان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ سیاسی مصروفیات کے باعث عمران خان کراچی نہیں جا رہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے دونوں ٹیموں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں پی ایس ایل خوش آئند ہے، جو ٹیم بھی جیتی اس کے ساتھ خوشیاں منائیں گے۔ یاد رہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نجم سیٹھی نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو پاکستان سپر لیگ 3 کا فائنل دیکھنے کی دعوت دی تھی۔ نجی ٹی وی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے نجم سیٹھی نے کہا اگر عمران خان آئے تو وہ خود جا کر ان کی گاڑی کا دروازہ کھول کر انہیں خوش آمدید کہیں گے۔ نجم سیٹھی نے بتایا کہ انہوں نے خود اپنے ہاتھ سے خط لکھا ہے جس میں کہا کہ مائی ڈیئر عمران خان، آپ نیشنل اسٹیڈیم آئیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اور جماعت اسلامی کے سربراہ سراج الحق کو دعوت دینا بھول گئے، جس پر وہ معذرت کریں گے۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایم جی ایم نیوز، ہر روز ہر خبر۔